السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پیارے بچوں، آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی سورۃ الکوثر قرآن مجید کی چھوٹی سی سورت ہے، مختصر ترین سورت ہے، تجوید کے ساتھ سیکھیں گے اور آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجئے، قرآن کی تعلیم کو عام کرے، قرآن سیکھے، اس لیے کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ تو بہت بڑا کام ہے، اللہ قبول فرمائے، آپ کے دیکھنے کو سننے کو قبول فرمائے، ہمارے پڑھنے پڑھانے کو قبول فرمائے۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں سورۃ الکوثر، چینل کو سبسکرائب کیجئے، شکراً جزیلاً۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اننا أعطيناك إنا أعطيناك كاف کو لام سے ملائیں گے، أعطيناك الكوثر، أعطيناك الكوثر، أعطيناك الكوثر، أعطيناك الكوثر، إنا أعطيناك الكوثر، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، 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 إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر، إن کو لمبا نہیں کریں گے نا، اس میں الف نہیں ہے، اس میں غنہ کریں گے صرف، إن شانئك هو الأبتر، إن شانئك هو الأبتر، صدق الله العظيم، صدق الله العظيم.
جزاک اللہ خیرا. چینل کو سبسکرائب کیجئے. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.